आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। आज एक बार फिर तहरीक इंसाफ सियासत की बंद गली में दाखिल होती दिख रही है। सियासत की मौजूदा हैयत का खुलासा यह है कि हुकूमत ने तहरीक इंसाफ के तहरीरी मुतालबात को झूठा प्रोपेगेंडा करार दे दिया है, जबकि इदारों ने तहरीक इंसाफ से होने वाली सियासी मुलाकात को रद्द कर दिया है। दो सियासी फ्रेकैन के माबैन होने वाली मुज़ाकरात की तीसरी बैठक से कबल बैक चैनल मीटिंग और मुस्बत पेशरफ्त की तस्दीक। तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकराती कमेटी के सामने तहरीरी मुतालबात तो पेश कर दिए, मगर सियासी बका की जंग में एक बार फिर गैर सियासी फरीक पर तकिया किए बैठी है। जबकि बैक चैनल होने वाली इस मीटिंग से मुतल्लिक सिक्योरिटी ज़राए ने यह वाज़ेह किया है कि सिक्योरिटी मामलात पर होने वाली बातचीत को सियासी रंग देने की कोशिश की गई है, जो अफसोसनाक है। सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से तहरीक इंसाफ के दावे को मुकम्मल तौर पर रद्द कर दिया गया है। दो टोक अल्फाज में यह वाज़ेह किया जा रहा है कि चीफ अवामी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर की बैरिस्टर गोहर और अली अमीन गंडापुर से बातचीत केपीके में सिक्योरिटी और इंसदाद दहशतगर्दी मामलात के तनाजुर में हुई। इस दौरान कोई सियासी गुफ्तगू नहीं हुई। बैरिस्टर गोहर ने आर्मी चीफ से सियासी मामलात पर बात करने की कोशिश की तो चेयरमैन पीटीआई को जवाबन बता दिया गया कि सियासी मामलात पर बातचीत आप सियासतदानों से कीजिए। चीफ अवामी स्टाफ से मुलाकात के दौरान होने वाली बातचीत को सियाको सबाक से हटकर पेश किया गया है। नाज़रीन, आयरनी यह है कि 2 दिन कबल होने वाली इस मुलाकात से मुतल्लिक जमात के चेयरमैन बैरिस्टर गोहर ने गुज़िश्ता रोज तरदीद की, आज तस्दीक की और अब से कुछ देर पहले बैरिस्टर गोहर ने इस मुलाकात के बारे में कहा कि फकत ये सिक्योरिटी मामलात पर ही बात हुई। वाज़ेह रहे कि इससे पहले बैरिस्टर गोहर का मौक़िफ़ कुछ और रिपोर्ट हो रहा था, लेकिन आपको बताते चले वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, चेयरमैन तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गोहर, अलीमा खान, हत्ता के इमरान खान भी आज अडियाला जेल में बात करते हुए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात की तस्दीक कर चुके हैं। और रिपोर्ट हुआ कि बैरिस्टर गोहर का यह कहना है कि मेरी और अली अमीन गंडापुर की आर्मी चीफ से मुलाकात अलहदगी में हुई। आर्मी चीफ के सामने पीटीआई के तमाम मामलात और मुतालबात रखे हैं और अपने तमाम मसाइल आर्मी चीफ के सामने रखे हैं। इस बराह-ए-रास्त मुलाकात को पीटीआई चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी इंतहाई मुस्बत पेशरफ्त और मुल्क के इस्तेहकाम के लिए खुश आइंद करार दिया। आज जो डायरेक्ट बात हुई है, इमरान खान ने कहा है कि अगर उन्होंने इनको इनवाइट किया है, आर्मी चीफ ने, अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर की जो मुलाकात हुई है, तो ये अच्छी बात है। उन्होंने पहल कदमी की है इस चीज़ में, तो इमरान खान ने इसको खुशाइन कहा है। जर्नलिस्टों से बात करके खान साहब ने कहा कि यस मुलाकात हुई है। खान साहब ने कहा कि ये बहुत खुशाइंद है, बातचीत मुल्क के इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी है। खान साहब ने उनको ये भी कहा कि हमारे दरवाजे हमेशा बातचीत के लिए खुले थे, दूसरे लोगों के दरवाजे बंद थे। अगर बातचीत आगे बढ़ी तो इससे मुल्क में इस्तेहकाम आएगा। यानी तासुर देने की यही कोशिश की जाती रही कि बड़े मुस्बत ये पेशरफ्त है और बड़ी खुश आइंद है, मुल्क को आगे बढ़ना चाहिए। नाज़रीन, सहाफ़ी ने जब आर्मी चीफ से होने वाली इस मुलाकात की तस्दीक से मुतल्लिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर से पूछा कि 1-on-1 मुलाकात में क्या बात हुई, तो गंडापुर साहब ने मुस्कुराते हुए कुछ यूं जवाब दिया। आपकी और खान साहब की तरफ से कोई खास गाइडलाइन आर्मी चीफ से जो सिक्योरिटी पे, उसमें क्या इत्तेफाक हुआ है? सिक्योरिटी तो मेरी हुई थी, उसके अलावा तमाम पार्टी से उन्होंने की थी, उसमें चेयरमैन बैरिस्टर साहब से 1-on-1 क्या बात हुई एग्जैक्टली? क्या देखिए 1-on-1 का जो मतलब होता है ना, इसलिए 1-on-1 होता है कि वो बताया ना ये क्या बातें हैं यार। आप खान की रिहाई को लेकर कोई बात हुई उसमें? खान की रिहाई हमारी प्रायोरिटी है, इंशाल्लाह हम उस पे लगे हुए हैं और इंशाल्लाह खान जल्द रिहा होंगे। नहीं तो आर्मी चीफ ने कोई गारंटी दी कि रिहा हो सकते हैं? नहीं, आर्मी चीफ तो ऐसी गारंटी नहीं देंगे। देखिए हम तो किसी से कोई ऐसी चीज मांग ही नहीं रहे ना, हम तो अपनी अदालतों के जरिए ही इंशाल्लाह अपना इंसाफ लेंगे। जबकि महमूद खान अचकजई ने 2 रोज कबल होने वाली बड़ी बैठक को पेशावर में आइन के मुनाफी करार दिया। थरसों जो मीटिंग हुई है पेशावर में, दैट इज अगेंस्ट द स्पिरिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। वो आइन के स्पिरिट के खिलाफ है। पता नहीं हम कहाँ तक पहुँच गए हैं। अगर हमारे लोग आइन के तहत चलेंगे, इदारे आइन के तहत चलेंगे, हम उनको सर आंखों पे रखेंगे, लेकिन जो आइन से खिलवाड़ करेगा उसके खिलाफ हमने आवाज बुलंद करनी है। वाज़ेह रहे तहरीक इंसाफ ने आर्मी चीफ से होने वाली मुलाकात की तस्दीक है उस वक्त की जब हुकूमत से होने वाली मुज़ाकरात की तीसरी बैठक में शिरकत कर रही थी। मुज़ाकरात में शिरकत से कबल पार्लियामेंट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उमर अयूब का यह कहना था कि एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से ये मामलात हल हो नहीं सकते और साथ उनका यह भी कहना था कि एम्पायर सही होना चाहिए।
हमारे मुज़ाकरात कामयाब ना हो सके तो एहतजाज ऊ से बहुत आगे जाएगा। नाज़रीन, हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात का तीसरा दौर पार्लियामेंट हाउस में हुआ है, जिसमें तहरीक इंसाफ ने 3 सफ़ात पर मुश्तमिल अपने तहरीरी मुतालबात पेश कर दिए हैं। पीटीआई के तहरीरी मुतालबात में वफाकी हुकूमत से मुतालबा किया गया है कि कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट 2017 के तहत चीफ जस्टिस या सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस पर मुश्तमिल 2 कमीशन ऑफ इंक्वायरीज तश्कील दी जाएं। कमीशन के जजेस की तैनाती तहरीक इंसाफ और हुकूमत की बामी रजामंदी के साथ 7 रोज में की जाए। कमीशन इमरान खान की 9 मई से मुतालिक गिरफ्तारी की इंक्वायरी करे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रेंजर्स और पुलिस के दाखिल होने की इंक्वायरी की जाए। इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद 9 में वाकयात की सीसीटीवी फुटेजेस की तहकीकात की जाए। तहरीक इंसाफ के मुतालबे में कहा गया है कि 9 मई से मुतालिक मीडिया पर सेंसरशिप लगाई गई और सहाफियों को हरासा किया गया। कमीशन मुल्क भर में इंटरनेट शट डाउन की तहकीकात भी करे और जिम्मेदारों का तयन करे। तहरीक इंसाफ का यह कहना है कि दूसरा कमीशन 24 से 27 नवंबर के वाकयात की तहकीकात करे। कमीशन इस्लामाबाद में मुजाहिरीन पर डायरेक्ट फायरिंग और ताकत के इस्तेमाल का हुक्म देने वालों की शनाख्त करे। कमीशन शुहदा और जख्मियों की तादाद पर अस्पतालों और मेडिकल सहूलियात की सीसीटीवी रिकॉर्डिंग्स की जांच करे। पीटीआई का यह मुतालबा है कि कमीशन मुजाहिरीन के खिलाफ ताकत के ज्यादा इस्तेमाल के जिम्मेदारान की शनाख्त करे। FIRs के इंदराज में दरपेश मुश्किलात की तहकीकात करे। तहरीरी मुतालबे में यह कहा गया है कि वफाकी और पंजाब हुकूमत समेत सिंध और बलूचिस्तान की हुकूमतें तमाम सियासी कैदियों की जमानत या सजाओं की मुअत्तली के अहकामात जारी करें। मुज़ाकरात की तीसरी इस अहम तरीन बैठक के बाद मुज़ाकराती कमेटी में बैठे हुकूमती मेंबरान की जानिब से इंतहाई जारहाना और अनएक्सपेक्टेड प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी गई। मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि पीटीआई का चार्टर ऑफ डिमांड्स फकत झूठ और प्रोपेगेंडे के सिवा कुछ नहीं। उन्होंने कोई किसी मुकदमे की कोई FIR नंबर नहीं दिया और ना ही किसी पॉलिटिकल वर्कर का नाम दिया है। ये 9 मई की अरेस्ट की जो वो बात कर रहे हैं, तो ये तो ऑलरेडी जो है वो इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट जो है वो कॉग्निजेंस ले चुका है। तो ये तो सारे केसेस जो हैं ये ऑलरेडी जो है वो जुडिशियल प्रोसेस में है। अब इनका नए सिरे से यानी कमीशन का तो ये उसमें मैंडेट भी नहीं है। आज इस डॉक्यूमेंट में इनको चाहिए था कि वो लिस्ट करते कि जी हमारे इतने लोग जो हैं उनको हलाक किया गया है। मास वाइप प्रोपेगेंडे के इल्जाम तराशी के जो है वो और कुछ नहीं है। अब आप मुझे बताएं कि इसका हम क्या जवाब दें। मुतालबात भी ऐसे हैं जिनके बारे में मेरा ख्याल है कि दस्तावेज कम है और हुकूमत के ऊपर चार्ज शीट बहुत ज्यादा है, बड़ी कड़ी किस्म की चार्ज शीट है। राना सनाउल्लाह का कहना था कि कमीशन का तो ये मैंडेट ही सीधे से नहीं होता कि जिन केसेस का अदालत में फैसला हो चुका हो कोई रोल अदा करे, कि जो केसेस अदालतों में ज़ेरे समात हों उन पर कमीशन कुछ कर ही नहीं सकता। नाज़रीन, हुकूमत की जानिब से इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सिक्योरिटी ज़राए से आने वाली खबर की भी तस्दीक कर दी गई है। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने बड़ा सख्त लहजा इख्तियार करते हुए कहा कि ये मीटिंग हुई ही नहीं और उनका कहना था कि ये फ़कत वही डिसीव और गुमराह करने वाली बात है कि जिसके अंदर PTI हमेशा महारत रखती है। डिनाई करूंगा ऐसी कोई बात। उनका यह भी कहना था कि बहुत कोशिश की है मगर आर्मी चीफ से होने वाली मुलाकात में सियासी मामलात पर बात नहीं हुई। मैं फुल अथॉरिटी के साथ कह रहा हूँ, कोई मुज़ाकरात शुरू नहीं। जिस मीटिंग का ये हवाला दे रहे हैं वो खैबर पख्तूनख्वा की सिक्योरिटी जो सिचुएशन है उसके हवाले से एक बुलाई गई मीटिंग है। उस मीटिंग में बैरिस्टर अली गौहर साहब ने या गंडापुर साहब ने कोशिश की है कि अपने सियासी बातें या सियासी मुतालबात पेश कर दिए जाएं और उन पर गुफ्तगू हो, लेकिन उन्हें वाजे कर दिया गया है जी कि ये सिक्योरिटी के हवाले से मीटिंग है, इसका किसी सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। लिहाजा अगर कोई सियासी मुतालबात या गुफ्तगू करनी है आपने तो वो हमसे ना करें। सियासत की इस बदलती हैयत की आयरनी यह है कि तहरीक इंसाफ मैंडेट की वापसी, इंतखाबी धांधली पर अदालती तहकीकात, 26वीं तरमीम, जमहूरियत और आइन की बहाली के मुतालबे से मुकम्मल तौर पर दस्तबरदार हुई है, मगर तहरीक इंसाफ एक ऐसे सेम पेज से दस्तबरदार होने के लिए तैयार नहीं दिख रही कि जिससे वो गुज़िश्ता 2 साल से मौजूद ही नहीं है। नाज़रीन, 3 मई 2024 को इमरान खान ने एस्टैब्लिशमेंट से बात करने के लिए अली अमीन गंडापुर साहब की सरबराही में 3 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी थी और इससे कबल मुज़ाकरात के लिए 5 रुकनी कमेटी भी तश्कील दी गई थी, मगर दूसरे फरीक की जानिब से मुस्बत जवाब ना आया। इदारों पर तनकीद और मसालेहत की मिली जुली पॉलिसियों के साथ तहरीक इंसाफ ने एक तवील सफर तय किया है। चंद दिन कबल 26 जनवरी को इमरान खान की जानिब से एक ट्वीट सामने आता है और इसमें एक बार फिर इदारों को हत्वे तनकीद रखा गया। तहरीक इंसाफ ने हुकूमत से मुज़ाकरात की हामी तो भर ली, मगर इख्तियारात के असल महवर वाले फॉर्मूले से पीछे कभी नहीं हटी। ये हमारी जमहूरी इक़दार का अलमिया है। मियाँ साहब ने माजी से सबक भी सीखा तो बवक्ते ज़रूरत
خاموش رہنے اور ملک سے چلے جانے کا سبق۔ جمہوریت بہترین انتقام کا نعرہ لگانے والوں نے بھی جمہوریت کی اصل روح کا لفظ ہی نعرے سے حذف کر دیا۔ تحریک انصاف کو بھی اپنی سیاسی بقا کی جنگ جیتنے کے لیے وہی بیساکھی چاہیے کہ جو ہر سیاسی جماعت کی ضرورت رہی ہے۔ تحریک انصاف نے حکومت کو 31 جنوری کی ڈیڈ لائن دے دی ہے اور حکومت نے اس ڈیڈ لائن سے قبل چارٹر آف ڈیمانڈز کو رد کر دیا۔ اس پریس کانفرنس میں کیا مذاکرات کی چوتھی بیٹھک ہو پائے گی؟ کیا پی ٹی آئی توقعات ابھی بھی لگائے بیٹھی ہے؟ ان سے توقعات کر کس سے رہی ہے، کس حد تک کر رہی ہے، اور یہ میٹنگ اور اس کو خوش آئند قرار دینا، اس سے کیا اخذ کیا جائے؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں ترجمان مذاکراتی کمیٹی صاحبزادہ حامد رضا صاحب۔ صاحبزادہ حامد رضا صاحب، مسکراہٹوں کا وقت ختم ہوا جاتا ہے لگتا ہے۔ ایک طرف سر آپ کے پوری چارٹر آف ڈیمانڈز کو جھوٹ کا پلندہ قرار دے دیا گیا ہے حکومت کی طرف سے، دوسری طرف آپ کی خوش آئند سیاسی ملاقات کو بھی رد کر دیا گیا ہے۔ ہاں دیکھیں، میں دوسری چیز کو پہلے ٹچ کر لیتا ہوں۔ تو رد کر دیا گیا، میرا خیال ہے کہ میں اس کے اوپر کامنٹ نہ کروں تو بہتر۔ I just want to say this one thing۔ اپنی چمڑی بچانے کے لیے یا کرنا نہیں چاہتے یا کیا بات؟ مجھے نہیں ہے جی، میں چمڑی بچانے والوں میں سے نہیں ہوں۔ چمڑی اللہ کی ذات بچاتی ہے اور کسی نے نہیں چمڑی بچانی ہوتی نہ اتارنی ہوتی ہے۔ I'm very clear on it۔ آپ اپنا احتجاج ریکارڈ کرا رہے ہیں کچھ کامنٹ نہ کر کے؟ نہیں، احتجاج نہیں، او کر رہے ہیں دل میں؟ نہیں، میں نہیں کر رہا جی، میں منہ پہ کروں گا اور میں او نہیں کروں گا۔ میں جیسے رسپونڈ کرتا ہوں وہ ساروں کو پتا ہے جی۔ جو بھی ہوئی ہے دیکھیں، میں آپ کو عرض کروں جی، جو لوگ وہاں پر میٹنگ کے اندر تھے وہ اس کے اوپر کامنٹ کریں تو زیادہ بہتر پوزیشن۔ جی وہ کر چکے ہیں، ٹھیک ہے، تو جو کر چکے ہیں ان کا پھر میرا خیال کافی سمجھا جائے جی۔ نہیں مگر میں سمجھنا چاہ رہی ہوں، نمبر 1 دیکھیں میٹنگ تو ہوئی، یہ تو اسٹیبلشڈ ہے، رائٹ؟ اور 1 on 1 ہوئی اور آپ کے دو، ایک چیئرمین سے ہوئی بیرسٹر گور، دوسرے چیف منسٹر سے ہوئی۔ مسئلہ اب یہ ہے کہ اس کے مندرجات کیا ہیں، ادھر بات چیت کیا ہوئی، مسئلہ ادھر ہے، میٹنگ ہونے نہ ہونے پہ نہیں ہے سر۔ مندرجات کا بھی تھوڑے عرصے میں پتہ لگ جائے گا جی کہوں کو۔ نہیں ابھی تو پتہ لگ گیا ہے، ذرائع جو خبر دے رہے ہیں جدھر سے آ رہی ہے آپ کو پتہ ہے کہ بھئی یہ سیاسی میٹنگ نہیں تھی، سیاق و سباق سے ہٹ کر آپ لوگ پیش کر رہے ہیں۔ اب is this desperation from your end؟ کیا بات ہے؟ No desperation at all۔ اور میں بتاتی ہوں I asked this question، صاحبزادہ صاحب I asked this question because پہلے میٹنگ سے انکاری رہے، مان نہیں رہے تھے پچھلے 24 گھنٹوں میں، نہ کر کے ہاں کر کے میٹنگ مانے تو کہا سب کچھ سامنے رکھا ہے، all is well۔ اس کو خوش آئند قرار دے دیا آپ کے لیڈر نے جیل سے بیٹھ کے، شادیانے بج رہے تھے آپ کی صفوں میں۔ سیکیورٹی کے اوپر میٹنگ تھی جی، اس کے اندر دیگر پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ موجود تھے، عمل ولی میں بڑی والی میٹنگ کی بات نہیں کر رہی، انہوں نے جو بیان وہاں سے آیا ہے وہ اسی تناظر کے اندر تھا جی۔ جہاں تک یہ دوسری میٹنگ کی بات ہے اس کو میرا خیال ہے وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو آیا ہے کہ سیاسی گفتگو نہیں ہوئی، وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بڑی میٹنگ کے حوالے سے کے اوپر سارے معاملات کے اوپر ڈسکشن ہوئی ہے، وہاں پر دیگر لوگ بھی موجود تھے، وہ بیان تو اس تناظر کے اندر آیا نا جی۔ جو اب گوہر صاحب نے گوہر صاحب کی آ چکے خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے۔ I was in traveling, I was not well، میں اپنی ٹریٹمنٹ لے رہا ہوں، تو میں ڈائریکٹ پہنچا ہوں مذاکراتی کمیٹی کی میٹنگ کے اندر۔ اندر نے کوشش کی سیاسی معاملات پہ بات کرنے کی اور ان کو روک دیا گیا، انہوں نے کہا کہ جا کے سیاست دانوں سے سیاسی باتیں کریں، ادھر نہ کیجیے، گو کہ وہ اس بات کو رد کر رہے ہیں۔ ابھی انہوں نے انٹرویو دیا، انہوں نے کہا ہے ایسی کوئی بات، یہ غلط خبر ہے، میں بھی اسے رد کر رہا ہوں جی، ایسی کوئی بات نہیں ہوئی۔ ان کو روکا نہیں گیا جی، انہوں نے بات کی دل کھول کے، جو بھی کرنی تھی انہوں نے کی، اور میرا خیال ہے اس کے اوپر وہی کامنٹ کریں تو بہتر ہے، بیکاز آئی واز ناٹ دیر ان دی میٹنگ اینڈ سیکنڈلی آئی کوڈنٹ سی ہم جی۔ آپ لوگ صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں۔ مجھے آپ کی ڈیموکریٹک کریڈینشلز کے اوپر مجھے کیا پرابلم ہونی ہے سر؟ آپ کے اپنے محمود خان اچکزئی صاحب کو ہو رہی ہے، وہ تو اس پشاور کی میٹنگ کو کہہ رہے ہیں اسپرٹ آف دا کانسٹیٹیوشن سے ہٹ کے ہے، آپ لوگ تو علیحدہ ملنے کے اوپر شادیانے بجا رہے ہیں، خوش آئند قرار دے رہے ہیں۔ سو لیٹس آئی مین I don't want to talk about آپ کی جی۔ علی امین گنڈا پور از the چیف ایگزیکٹو آف دا پروونس۔ جو وہاں پر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے، جو بارڈر سچویشن ہے، اس کے اوپر اگر علی امین نے وہاں پر نہیں بیٹھنا تو کون بیٹھے گا؟ I understand۔ بیرسٹر گوہر کیا ہے؟ بیرسٹر گوہر کا سیکیورٹی اور لا اینڈ آرڈر سے کیا تعلق ہے؟ پشاور اور بارڈر سے کیا تعلق ہے؟ ایمل ولی کیا ہے جی؟ سر they are all stakeholders۔ نہیں، we are also the stakeholders، ہماری گورنمنٹ ہے۔ چیف منسٹر گنڈا پور is speaking، ہماری پارٹی کا جو چیئرمین ہے۔ لا اینڈ آرڈر سے آپ کے چیئرمین کا کیا تعلق سر؟ نہیں، پارٹی کا چیئرمین تو ہے نا جی۔ لا اینڈ آرڈر سے ایمل ولی کا کیا تعلق ہے؟ لا اینڈ آرڈر سے ایمل ولی نے تو 1 on 1 میٹنگ نہیں کی نا سر، تو وہ اس ملاقات میں بیٹھے جو 1 on 1 ہوئی، اس کے اوپر بیرسٹر گوہر صاحب ہی رسپونڈ کریں جی، وہ زیادہ بہتر وہ کہہ رہے ہیں کہ سیکیورٹی کے اوپر بات ہوئی ہے، بس ٹھیک ہے۔ اگین ونڈر ان کا کیا تعلق ہے لا اینڈ آرڈر اور سیکیورٹی سے؟ مجھے بات بتائیں سر، اگین میں اس لیے پوچھتی ہوں بیفور آئی فرگیٹ دیٹ، جمہوریت کی چیمپئنی آپ نے کی ہے، علمبردار آپ بنے ہیں، آزادی غلامی کے درس آپ لوگوں نے ہمیں سکھائے ہیں، حقیقی آزادی کے بیانات اور دل میں جذبے اور پاکستان کا خون ابالا ہے آپ نے، سویلین سپریمیسی کے چیمپئن آپ بننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایک ملاقات جس میں اسلام دعا اور سیکیورٹی کی بات ہوئی، خوش آئند قرار دے دی سر۔ میں آپ کو ایک بات عرض کروں جی،
ہم آج بھی تمام چیزوں کے چیمپئن ہیں جو آپ نے بات کی ہے. پولیٹیکل جو ایکچوئل نیگوسیشن ہے کسی جگہ پر بھی ہماری طرف سے انکلوڈنگ عمران خان صاحب ووٹ کو عزت دینے کی چاہتے ہیں. نہیں ناٹ ایٹ آل جی. وہ جو عزت نون لیگ نے دی ہے وہ عزت ہم نے دی ہوتی تو آج سے 4 ماہ پہلے سارا کچھ ختم ہو چکا ہوتا. موقع ملا تو آپ نے وہ عزت دی. ابھی ہے نا تو نہیں دیا نا, ابھی بھی ہے نا. آج السلام علیکم وعلیکم السلام کہا گیا اور آپ نے دیکھی کیا نیریٹو بنا کے رکھ دیا پورے ملک میں. میری سنیں, یہ جو ڈرافٹ ہے جس کے اوپر آپ نے پہلے حصے میں بھی کہا کہ جناب انہوں نے دجیاں اڑا کے رکھ دیں, دجیاں اس لیے اڑی ہیں کہ اس ڈرافٹ کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں تھی جسے گورنمنٹ اپنا نیریٹو ڈیولپ کر سکتی. مثلا دے ور اسیومنگ کہ عمران خان's نیم ول بی ان دس لسٹ, سو دے کین سے. یہ پریس کانفرنس آج بہت کھلکھلاتے ہوئے ہونی تھی کہ یہ دیکھو جی عمران خان نے مان لیا. ہم نے کہا تھا بابا جو زبانی دے رہے ہیں نا اس پہ اکتفا کر لو, اس لیے کہ یہ جو کمیٹی کے 6 ممبران ہیں نا دیز آر ہارڈ ہیٹرز. اس ڈرافٹ کے اوپر سلمان اکرم راجہ, عمر ایوب, گور خان, کمیٹی کے تمام ممبران نے ڈرافٹ سلمان اکرم راجہ کا کیا ہوا ہے. اس کے اندر سب لوگوں کی انپٹ شامل ہے. میں اس ڈرافٹ سے آئی نہیں رہی سر, شاید اس میٹنگ, اور میں اسے مبینہ میٹنگ نہیں کہتی کیونکہ میٹنگ تو تسلیم ہو رہی ہے, سو اس میٹنگ کی شاید کوئی چبن یا کوئی کچھ تو ہوگی جو شاید نی جرک ریاکشن حکومت نے پریس کانفرنس کر دیا. I'll get to that سر. مگر ہم لوگوں نے ڈکٹیشن نہ لینے کا سفر بھی کیا ہے 90 کی دہائی میں, اس کے بعد ووٹ کو عزت دو کا بھی سفر ہم نے بڑا زبردست کیا, اس کے بعد ایبسولوٹلی ناٹ کے اوپر آپ لوگوں نے ہمیں چڑھا دیا اس پٹری کے اوپر. وہ کرتے وہ کرتے کرتے آج ہم خوشائند والی پٹری کے اوپر ہیں سر. نہیں, ہم خوشائند میں رہے ہیں. آپ کیا کہیں my problem is sir, you are giving legitimacy to the very power that you do not want to give legitimacy. تو نہ سیاسی باتیں کریں, نہ ایسا تاثر دیں ملک میں کہ آپ لوگ سیاسی باتیں کر کے آئے ہیں, مطالبات رکھ کے آئے ہیں, بیکاز وہ جو آپ کے بقول اتنے ہزاروں آپ کے شہداء ہیں ان کے ہزاروں کی تو ہم نے بات نہیں کی تھی جی. 13 کا فکر جو ہمارے شیخ وقاص اکرم صاحب تھے سیکرٹری جنرل, سیکرٹری انفارمیشن, انہوں نے دیا تھا. آج وہ فرما رہے تھے رانا صاحب اپنی پریس کانفرنس میں, ان کے پاس 13 کا فگر ہی نہیں ہے. یہ ہے جی, آپ پریس کانفرنس میں دیکھ کے آئے ہیں, یہ ہے 13 کا فگر. بائی نیم ایک بندے کا نام پڑھ کے آئے ہیں, ود آئی ڈی کارڈ, ود ریزیڈنس. کہتے تھے کوئی زخمی نہیں, کوئی بلٹ انجری نہیں ہے. یہ بلٹ انجری ہے جی. یہ زخمی نہیں, وہ کیوں دیں, ان کا استحقاق نہیں ہے. وہ کہتے ہیں تو ہمیں وہی قاتل ہیں, وہی منصف نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے, اور ہم نے ان سے جوڈیشل کمیشن ڈیمانڈ کیا, اس میں دیں گے. اپنے مطالبات جس کو آپ خراج تحسین سلمان اکرم راجہ صاحب کو پیش کر رہے ہیں, جس کو وہ جھوٹ کا پلندہ اور پروپیگنڈا قرار دے رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں آپ نے یہ پبلک کر دی ہے, نہ کرتے تو ہم یہ پریس کانفرنس نہ کرتے. مگر میں آپ کو ایک بات عرض کر دوں جی, میٹنگ کے دوران جب یہ ڈاکومنٹ فوٹو کاپی ہونے کے لیے گیا تھا تو یہ وہاں سے اس وقت پبلک ہو گیا تھا. جب یہ وہاں سے پبلک ہوا ہے اور میڈیا ہاؤسز پہ آنا شروع ہو گیا حکومتی ذرائع کی طرف سے کہ 3 نکات صفحات پر مشتمل یہ ڈرافٹ ہے, تو ہمیں پھر یہ مجھے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر پبلک کرنا پڑا. اور اس بات کے اوپر میٹنگ کے اندر بات, یس دیٹس واٹ آئی ایم سیئنگ, میٹنگ کے اندر اس بات پر بات ہوئی کہ جب یہ فوٹو کاپی کے لیے جا رہا تھا تو اسی وقت حکومتی کمیٹی کے اراکین اور ہم نے کہا کہ اب یہ 2 منٹ کے اندر پبلک ہو جائے گا. میں آپ کو میسیجز دکھا سکتا ہوں جو رپورٹرز کے میرے پاس اسی وقت آگئے جی کہ حکومت نے یہ ڈرافٹ پبلک کر دیا ہے اور یہ 3 صفحات پر مشتمل ہے. اس کے بعد ہمیں کرنا پڑا. اچھا, تو یہ حکومت نے پبلک کیا ہے سر, وہی حکومت جو ہمیں خبر ملی کہ اندر بیٹھ کے آپ کو کہہ رہی تھی یہ تو آپ نے ہمیں چارج شیٹ کر دی ہے, اپنے منہ پہ خود کالک مل رہے تھے, پاؤں پہ کلاڑا مار رہے تھے. آج باہر کیا کہہ رہے تھے سن لیں, کیوں کہہ رہے تھے؟ ویسے میں یہی تو پوچھ رہی ہوں آپ سے. فرسٹریٹ تھے اس میٹنگ کی وجہ سے فرسٹریٹڈ ہیں؟ نہیں, دونوں وجوہات کی بنیاد کے اوپر. ایک تو یہ جو ڈاکومنٹ تھا جب عمر ایوب نے پڑھ کے سنایا ہے اس کے اوپر ریزرویشنز آئیں. ریزرویشن ان دا سینس کہ جی یہ تو آپ نے ہمیں چارج شیٹ کر دیا, یہ کر دیا, وہ کر دیا. دے ور ناٹ ایکسپیکٹنگ دس کائنڈ آف ڈاکومنٹ جی. وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے, فوراً صدمے میں چلے گئے پڑھ کے. صدمے میں, کیونکہ اس میں سے کچھ نکلا نہیں ہے نا جی, ان کے پاس تو کوئی چیز نہیں ہے. وہ یہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہے تھے, وہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہے تھے بیسیکلی. اسی لیے ہم بار بار کہہ رہے تھے جو وربلی کہہ رہے ہیں اسی پہ اتفاق کر لو, پیپر لے کے آئیں گے, پھنس جاؤ گے. اب پھنس گئے ہیں. اب دیکھیں نا, پہلے دن اس کی الفاظ بڑے ان کو سخت لگے ہیں. دوسرا یہ ہے, آج انہوں نے یہ کہا کہ جی وہ تو 9 مئی کے اوپر سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس اور وہ سب پروسیڈ کر چکے ہیں تو وہ نہیں ہو سکتا. تو پہلی 2 میٹنگ میں آپ جک مارنے کے لیے بیٹھے ہوئے تھے. آپ کو پہلی میٹنگ میں کہا تھا جوڈیشل کمیشن چاہیے, آپ کہتے نہیں دے سکتے, یا آپ کہتے جک نہ ماریں, ہم اٹھ کے چلے جاتے. آپ پہلی میٹنگ میں بھی کہتے تھے لکھ کے دے دیں, دوسری میٹنگ میں بھی کہتے تھے لکھ کے دے دیں, اور تیسری میٹنگ میں آپ کو لکھ کے دے دیا. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا, وہ نہیں ہو سکتا. جو دیکھیں اصل چوٹ اور اصل انرو تو شاید اس میٹنگ کے حوالے سے ہی پھر سمجھ آ رہی ہے نا مجھے آپ کی بات کی, کیونکہ آپ نے جو کچھ اس میں ڈالا ہے جو میں نے پڑھا ہے اس میں سے کچھ نیا نہیں ہے جو آپ نہیں کہتے رہے پبلک. بالکل, تو ہم تو اپنے بیانیے سے پیچھے نہیں ہوئے, اپنے نیریٹو سے پیچھے نہیں ہوئے. یہ ہاتھ پاؤں پھول رہے ہیں ادھر کہ کہیں آپ کی وہ والا راستہ ہم باہر ہو گیا تو ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے شاید, اور اس کو ری ایکٹ کر دیا گیا. وہ کہ خواجہ آصف نے بڑا
چیلنج کر کے کہا تھا اگر آپ کی سنتے ہیں وہ تو کر لو جا کے بات. نہیں وہ ہم نے خواجہ آصف کے کہنے پہ تو چلنا نہیں ہے جی. میں سیدھی سی بات آپ کو کروں, خواجہ آصف تو پرسوں فلور آف دا ہاؤس یہ بھی کہہ رہے تھے مذاکرات ختم کر دیں. تو پھر بابا تیری گورنمنٹ ہے خواجہ صاحب, تو ڈیفنس منسٹر ہے, اپنی گورنمنٹ سے جا کے ختم کر دیں. سو واٹ, ہو کیئرس, وی گیو اے ڈیم. آپ نے کل ختم کرنا ہے ابھی ختم کر دیں. ہم نے آج بھی یہ بات کہی ہے, عمر ایوب نے وہاں پہ کلیریفائی کیا. جب چوتھی میٹنگ کا ٹائم رکھا جا رہا تھا تو ہم نے کہا نا, اگر آپ پرنسپلی ایگری کرتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنانے کے اوپر گورنمنٹ تیار ہے. آپ کی امیدیں زیادہ کس سے ہیں بائی دی وے, اس مذاکراتی سیاسی نشست سے یا یہ دوسرا دروازہ جو کھلا ہے؟ اسی سے. تو دوسرا دروازہ جو کھلا ہے اس کو عمران خان نہیں, دوسرا دروازہ کھلا نہیں جی. وہ ملاقات عمر اپنا علی امین گنڈا پور صاحب کی کو پہلی ملاقات تو نہیں ہے, ان کو دلی ہوتی رہتی ہے جی. ان کی ہر چوتھے دن پہلی ہوگی نا علی امین کے ساتھ بیٹھے ہوئے. یہ میں نہیں کہہ سکتا جی, پہلی ہی ہوگی شاید, لیکن اس کے اوپر بیرسٹر گوہر صاحب ہی کامنٹ کر سکتے ہیں کہ وہاں پر کیا بات ہوئی ہے. میں اب کچھ چیز ایسی بیان کر دوں. میں تو آپ سے ایک بات پوچھ رہی ہوں سر, آپ لوگ تو اپنا جان مال زندگی سب داؤ پہ لگا کے آج کل نکلے ہوئے ہیں نا اپنی کاوشوں میں جو کر رہے ہیں. آپ لوگ تو اپنی طرف سے جہاد کر رہے ہیں, سیاسی جہاد. اللہ کا شکر کر رہے ہیں. تو مجھے ایک بات بتائیے کہ یہ خوش آئند کیا تھا اس ملاقات میں جو عمران خان نے کہا خوش آئند ہے؟ خوش آئند کیا ہے؟ وہ آخر ایک پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی کا سربراہ ہے, ایک اس کے صوبے میں جس میں اس کی حکومت ہے, وہاں پر ایک سرٹن لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے. وہاں پر کلنگ ہو رہی, کرم کا معاملہ آج بھی شاید وہاں پر کسی کانوائی کے اوپر اٹیک ہوا, کچھ لوگ زخمی ہوئے ہیں. تو ہماری جب بھی خان سے ملاقات ہوتی ہے تو KPK کے لا اینڈ آرڈر کے اوپر لازماً 10 سے 15 منٹ ڈسکشن ہوتی ہے ٹیررزم کے اوپر. اس مرتبہ خان نے جو ہماری 3 دن پہلے ملاقات ہوئی, ہم نے خبر دی تھی کہ یہ ملاقات پشاور میں ہوئی ہے, پہلی نشست کے اوپر سب سے بڑی خبر دی ہم نے. اگلے دن ہم نے فالو اپ بتایا کیا کیا بات ہوئی ہے. آج جب ملاقات کی تصدیق ہوئی ہے, خود عمران خان نے تصدیق کی ہے کہ ملا ہے بیرسٹر گوہر اور خوش آئند ہے یہ ملاقات. تو خوش آئند کیوں ہے مجھے یہ سمجھا. عمران خان نے چھپایا تو نہیں ہے نا. میں نہیں کہہ رہی چھپایا, میں کہہ رہی ہوں خوش آئند کیوں ہے. دیکھیں میں آپ سے اگر ہم وہاں سے بات چیت کر کے آنا چاہتے ہیں تو پھر تو ہم اسے خفیہ ہی رکھتے. میں نہیں کہہ رہی سر کہ آپ کو خفیہ رکھا ہے پبلک کیا, میں تو یہ سمجھنا, میں تو کہہ آپ کو یو آر اگین چور کی داڑھی میں تنکا والے کام کر رہے ہیں آپ. میں تو یہ کہہ نہیں رہی, آپ کیوں بیک فٹ پہ جا رہے ہیں. میں تو بالکل نہیں جا رہا, میں تو آپ سے سیدھا پوچھوں خوش آئند پہلو مجھے اس کے اندر دکھا دیں. خوش آئند پہلو یہ ہے کہ وہاں صوبے میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہتر ہو جائے گی, تو اس تناظر میں عمران خان نے کہا کہ خوش آئند ہے. تو پرسوں کیوں نہیں کہہ دیا, کل کیوں نہیں کہہ دیا, آج تصدیق کرتے ہوئے کیوں کہا کہ بیرسٹر گوہر کی کرم سے صوبے کی مشکلات, اس کا اپنا چیف منسٹر کسی کھاتے میں نہیں آتا, بیرسٹر گوہر مل گیا تو خوش آئند نہیں. عرض تو سنیں, پرسوں کسی کی عمران خان سے ملاقات نہیں ہوئی, کل کسی کی عمران خان سے ملاقات نہیں ہوئی, آج تو کورٹ ہیئرنگ تھی, وہاں پر کورٹ ہیئرنگ میں عمران خان صحافیوں سے ملاقات ہوئی ہے, علیمہ خان سے ملاقات ہوئی ہے, ہم رپورٹنگ کرتے رہے ہیں اس حوالے سے. جی ایچ کیو کا کیس لائیو کل شروع ہوا ہے, کل صرف چند منٹ کی, اور وہ چند منٹ کیس چلا ہے. ہمارے جو لوگ وہاں پر گئے تھے وہ جس طریقے سے باہر آئے ہیں وہ میں آپ کو بتاؤں. آج عمران خان کو صحافیوں سے بات کرنے کا پراپر موقع ملا, اس نے وہاں پر ڈسکلوز کر دیا. اگر عمران خان, میں تو اگین آئی ایم اسٹک ایٹ خوش آئند, آئی ایم بیڈلی اسٹک ایٹ خوش آئند. ایک سپاہی سالار سے ملاقات ایک چیف منسٹر اور پارٹی کے لیڈر کی ہوتی ہے, نامزد چیئرمین کی, اور اس کو خوش آئند قرار دے کے ایک تاثر دیا جاتا ہے کہ الحمدللہ اب بہتری آئے گی, بہتری آئے گی. کیوں خوش آئند ہے؟ نہیں, میری بات سنیں, اگر عمران خان کو ٹویٹ کر دے اسی سپاہ سالار کے نام لے کے تو اس کے اوپر قیامت مچ جاتی ہے. نہیں وہ تو آپ منفی کرتے ہیں نا, اس کو منفی پروپیگنڈا سے کی بات کرتے ہیں نا. جب وہ کو بات کرتا ہے سخت قسم کی تو اس بات کے اوپر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ دیکھیں جی عمران خان نے یہ کیا کر دیا. یہ دورہ معیار نہیں, یہ دورہ معیار بالکل نہیں. آپ اس کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ نا, آپ بالکل اس میں لے گئی ہیں جہاں پر آپ آؤٹ آف کانٹیکسٹ لے گئے. ایک ملاقات ہوئی, نہیں ہم نے نہیں سبق سکھایا. پاور ٹاکس ٹو پاور, اتنا پریشر ڈالیں گے اور پھر بات ہوگی تو سکون میں آ جائیں گے. اللہ ایسے وقت سے محروم رکھے ہمیں جہاں پر ہمیں مریم نواز جیسی خاتون سے سبق سیکھنا پڑے سیاسی طور پر. اللہ تعالیٰ ہمیں محروم رکھے ایسے سبق سے, اور ایسا کوئی سبق ہمیں چاہیے بھی نہیں. اور جس کو آپ نے تحفظ آئین کے لیے نامزد کیا ہوا ہے, کل تک جس کو آپ لوگ للکارتے تھے وہ بابا دوپٹہ پہن کے آتا ہے, خان صاحب کہتے تھے, پھر چھاتی پہ ہاتھ مار کے شاہد خاقان عباسی کو جیل میں ڈال دوں گا. آج عباسی بھی اچھا لگ رہا ہے, اس کو بھی انگیج کرنے کی ہدایات ہے. اچکزئی کو تحریک تحفظ آئین موومنٹ کا ہیڈ بنا دیا. وہ آج آپ کے ساتھ کھڑے ہو کر کہہ رہا تھا کہ بھائی جان یہ میٹنگ تو آئین کی اسپرٹ اور روح کی خلاف ورزی ہے, اور آپ انہی صفوں میں خاموش کھڑے ہوئے تھے. آپ ان میٹنگز کو بھی خوش آئند کہہ رہے ہیں, آپ ملاقاتوں کو بھی خوش آئند کہہ رہے ہیں. اب آپ عرض تو سن لیں, میں مولانا فضل الرحمان کے پاس جانے کا سب سے بڑا مخالف تھا. میں نے سب سے زیادہ بیشنگ کی ہے, میرے والد کی ان کے ساتھ رائیولری تھی, لیکن جب پارٹی نے کہا تو میں گیا. ایک ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویو تو ہوتا ہے نا, اور ہم اسے آزادانہ طریقے سے باہر بیان کرنے کا موقع دیتے ہیں. ہر آدمی کا اپنا ایک استحقاق ہے. میرا ہو سکتا ہے ان مذاکرات کے حوالے سے کوئی پرسنل رائٹ ڈفرینٹ ہو,
لیکن جب آپ کے اوپر کلیکٹیو رسپانسبلٹی ڈلتی ہے تو آپ نے اس کے اکارڈنگلی ریئیکٹ کرنا ہوتا ہے. شاہد خاقان عباسی کے ساتھ اگر رابطے کی بات کی تو شاہد خان عباسی از نو مور دا پارٹ آف PMLN. ہم جی ڈی اے سے بھی بات کر رہے ہیں, آپ نے جی ڈی اے کی بات نہیں کی. جس طرح آپ کے نام میں لوگ پریس کانفرنس کر کے ڈرائی کلین ہو کے صاف ستھرے ہو جاتے ہیں, اس طرح شاہد خاقان عباسی صاحب بھی PMLN چھوڑ کے صاف ستھرے ہو گئے. It is that he is sitting in the opposition, we are just going to talk to him جی. ہم کسی کو صاف ستھرا نہیں, اس لیے کہ میں یہ سمجھتا ہوں سر ابھی بھی آج بھی آپ اپنے دو بڑے بیانیوں سے پیچھے ہٹ گئے. ایک تو چوروں اور لٹیروں سے بات نہیں کریں گے, بات کر رہے ہیں. دوسرا اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا نعرہ لگا کے آپ لوگوں نے پچھلے 2.5 سال سے ایک کیمپین سٹارٹ کی. ہم بالکل بھی پیچھے نہیں ہوئے, ٹھیک ہے نا. اور تیسرا وہ ایبسولوٹلی ناٹ والا بیانیہ بھی ہے, اب ٹرمپ کے آنے کے لیے سانس پکڑا ہوا ہے. ہمارا ٹرمپ سے سارے بیانیوں کے اوپر آپ جب دل کرتا ہے لچک دکھا دیتے ہیں, بیٹھ بھی جاتے ہیں حکومت کے ساتھ, ٹرمپ کے لیے متحد بھی رہتے ہیں. نہیں میری بات سنیں, حکومت کے ساتھ کیوں بیٹھے؟ 9 ماہ ہمارے خلاف یہ بیانیہ ڈیولپ کیا گیا, ٹی وی نے ہزاروں پروگرام کر دیے اس بات کے اوپر کہ جناب یہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ بات ہی نہیں کرنا چاہتے, اور حکومت کہتی تھی جی فیصلہ سازی کا اختیار ہمارے پاس ہے. ہم تو 22 سالوں سے کہہ رہے ہیں, 22 سال سے کہہ رہے ہیں, اب آ کے یاد آیا تو چلیں ہم نے مان لی نا, دیر آئے تو ہم نے 9 ماہ کے بعد مان لی نا. آج جب مانی ہے تو اس کا رزلٹ کیا ہے؟ ایک جوڈیشل کمیشن تو بنا نہیں سکے. اچھا ابھی جوڈیشل کمیشن کے اوپر پریس کانفرنس شروع ہو گئی. اس سچویشن کو اور اس پریس کانفرنس جس کے بعد سب کچھ ختم شدی لگ رہا ہے, فرینکلی آپ کو بھی لگ رہا ہوگا. I mean it's quite مجھے میٹر نہیں کرتا جی, میں it's not shocking for me. It's not shocking. آپ ایکسپیکٹ کر رہے تھے پریس کانفرنس, یہ والی آپ کو فیلنگ دے دی تھی میٹنگ کے اندر؟ مجھے نہیں, میٹنگ تو بڑے خوشگوار ماحول میں ہوئی ہے. اچھا آپ کو ایک انتہائی مزے کی بات بتاتا ہوں, جتنی باتیں باہر پریس کانفرنس میں کی گئی ہیں ان میں سے کوئی ایک سنگل بات میٹنگ میں نہیں ہوئی حکومتی مذاکراتی کمیٹی کی طرف سے, ناٹ ایون اے سنگل پوائنٹ ادر دین کہ اٹس اے ہارڈ ڈرافٹ. اس کے علاوہ یہ جو باقی جو آ کے تو وہ شہداء کی لسٹ نہیں ہے, زخمیوں کی لسٹ, ان میں سے کوئی ایک سنگل چیز وہاں پہ پوائنٹ آؤٹ نہیں کی گئی. کیا ہوا پھر کہ 2 گھنٹے کے اندر اندر یہ پریس کانفرنس وہ جنہوں نے کیا, جبکہ کہا ہے کہ 7 دنوں بعد ملتے ہیں اس کے اوپر رد عمل دیتے ہیں, وہ انہوں نے بتانا ہے کہ ان کو کیا ہوا. یکدم کے پہلے ان کو آنا پڑا, پھر مجھے آنا پڑا. سیاسی بیانیوں کی گیم ہے, انہوں نے پبلک کیا تو ہمیں بھی رد عمل دینا تھا پبلک کے اندر. آپ کہہ رہے ہیں پبلک بھی انہوں نے خود کیا ہے. میں آپ کو میسیجز دکھاتا ہوں جی. اب ہوگا کیا صورتحال کو سیلویج کیسے کیا جائے گا؟ ایز سمپل ایز دیٹ, جوڈیشل کمیشن بنائیں گے تو بات چلے گی, نہیں بناتے تو نہ کریں جی. ہمیں we give a damn. You give a damn? Yes, we give a damn. ڈیمنگ سچویشن ہے سر. نو دیکھیں, آج جو پریس کانفرنس میں جو زبان استعمال کی گئی ہے, دونوں دروازے بند ہوتے نظر آ رہے ہیں. میری سن لیجیے, ہو جائیں جی دروازہ. ہم صرف میں بڑا کلیئر ہوں اس معاملات کے اوپر, میں صرف اللہ کے گھر امید رکھتا ہوں, مجھے اور کوئی امید نہیں ہوتی. یہ ان کو بتایا, یہ 13 شہداء ہیں, یہ مسلز ہیں, یہ بلٹ انجریز ہیں, یہ ساری چیزیں ہیں, یہ آ کے آپ پریس کانفرنس میں کر رہے ہیں. بابا آپ کے پاس یہ استحقاق ہے کہ آپ کو یہ نام دیں؟ آپ نے کیا کرنا ہے اس کا تو جوڈیشل کمیشن نے تعین کرنا ہے, تو کیوں آپ کو کیوں نام دیں؟ اب آپ ترجمان ہیں مذاکراتی کمیٹی کے, ریئلسٹکلی آپ کی گٹ فیلنگ کیا ہے؟ از اٹ گوئنگ نو ویئر؟ آج کی پریس کانفرنس کے بعد میرا خیال ہے کہ یہ ٹریک پہ آتا ہوا ٹائم لگے گا, یا گورنمنٹ کو بڑا بلیک اینڈ وائٹ کلیئر رسپونڈ کرنا پڑے گا جو پریس کانفرنس کی گئی ہے, جس طریقے سے کی گئی ہے. اور تب تک مذاکراتوں کا سلسلہ تھما جاتا ہے. مذاکرات تو اب 7 دن بعد ہم نے تو کا سلسلہ نہیں مسکراہٹیں آج بھی وہی ہیں, 20 نہیں. دیکھیں جی میں آج بھی اپنی بات, اچھا چلیں آپ ایک اور بات نکالیں. آج ہمارے سارے ٹاک شوز نکال لیں, آپ میٹنگ کی باڈی لینگویج نکال لیں, وی سٹنگ دیر ود اے اسمائلنگ فیس, ٹھیک ہے. آج ٹینس کون تھا, غصے میں کون تھا, جذباتی کون تھا, ہیجانی کیفیت میں کون تھا. آپ جس وقت حکومتی اراکین پریس کانفرنس کہہ رہے ہیں کہ یہ نہ کوئی ملاقات ان کی نہیں ہوئی, ڈیسیو کر رہے ہیں, گمراہ کر رہے ہیں, میں ڈینائی کروں گا ایسے. اتنی سخت انہوں نے یہ بات اور موقف. یہ عرفان صدیقی صاحب تو ہمارے پروگرام میں آ کر کہتے ہیں میرا لینا دینا ہی کوئی نہیں ہے اسٹیبلشمنٹ سے, مجھے پتہ ہی نہیں ہے وہ کیا سوچ رہے ہیں. اچھا چلیں پھر آپ یہ بات بھی ایڈمٹ کریں کہ یہ عرفان صدیقی صاحب نے جو اتنی سخت سٹیٹمنٹ دی ہے, اس کے اوپر جو سیکیورٹی ذرائع نے خبر چلائی ہے تو انہوں نے تو اس کو آن کیا نا, تو پھر سیکیورٹی ذرائع نے تو عرفان صدیقی صاحب کو بھی ریجیکٹ کر دیا نا. ملاقات تو ہوئی ہے بھائی. نہیں وہاں با انہوں نے تو کہا نا, مگر وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ڈیسیو کرتے ہیں نا, گمراہ کرتے ہیں, آپ کا کام ہی سے پروپیگنڈا کے اوپر گمراہ کرنا ہے. ہر چیز ہمارے پاس ہے, متعلقہ فورم کے اوپر ہی دینی ہے نا, آپ کو تو دینے سے رہے. اب یہ زخمیوں کی لسٹ آپ کو دے دیں آئی ڈی کارڈ سمیت, تاکہ ان زخمیوں کو بھی آپ اٹھا کے مسنگ کے اندر لے جائیں. ہم نے کس دن کہا ہے کہ ہمارے شہید 13 سے زیادہ ہیں؟ I don't remember any single day. اور سر اب آپ نے پھر عمران خان سے ملاقات آپ لوگ کرنا چاہتے ہیں تو مختصراً اینڈ میں بتائیے گا کہ وہ پھر آج کا عمر ایوب صاحب نے کہ یہ اگین آزادانہ جو ہے ان سے ملاقات کرائی جائے. کہتے چلے آ رہے ہیں, بے فصل کہتے چلے آ رہے ہیں. فیصلہ ساز حکومت اور فیصلہ سازی کا اختیار رکھنے والی حکومت ایک ملاقات تو کروا نہیں سکی. آپ اسے کیا امید کرتے ہیں؟ آپ کیا امید کر رہے ہیں؟ میں نے کیا امید کر رہی, مجھے تو پتا ہے
مجھے تو پتا ہے. کیا پتا ہے؟ اجازت بھی کہیں سے حکومت نے لے کے یہ اس کے اوپر کوئی فیصلہ کرنا, یہ خود اپنی کیپیسٹی میں کر سکتے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے؟ بات تو پھر آپ انڈائریکٹلی انہی کو انگیج کر رہے ہیں نا بیٹھے. نہیں, ہم تو پولیٹیکل لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں نا, وہ ان کے تحت ایکچوئل تو وہ ان کے حکومت کے تحت ہے نا, تو حکومت کر لینا انگیج نا. انہوں نے اشارتاً کنایتاً کہا بھی تھا پہلے دور کے بعد, دوسرے دور کے بعد, کہ چند لوگ جو ہیں انہوں نے باقاعدہ رانا صاحب نے بڑا کلیئرلی بتایا تھا ہماری بساط کے مطابق ہم سے چیزیں مانگو. تو بساط کے مطابق اب نہیں, بساط بتا دیتے نا کیا ہے. آپ نے اپنی بساط کے مطابق گولیاں مار دی, ہم اب بساط کے مطابق ان گولیوں کا انصاف بھی نہ مانگے. بہت بہت شکریہ. آپ بتا دیں. ہمارے ساتھ صاحبزادہ حامد رضا صاحب موجود تھے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد حاضر ہوں. اجاز الحق صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. فرمائے دیجیے گا کہ میٹنگ تو ہوئی ہے, اس کی تصدیق تو دونوں اطراف سے ہو گئی ہے. آپ کے پاس خبر کیا ہے, میٹنگ میں گفت و شنید کیا ہوئی ہے؟ آپ کون سی میٹنگ کی بات کر رہے ہیں, جو کمیٹی کی میٹنگ ہے یا جو پشاور میں میٹنگ ہوئی ہے؟ جی, جو چیف عوامی سٹاف کی ہوئی ہے چیف منسٹر گنڈاپور اور بیرسٹر گوہر کے ساتھ. دیکھیں, وہ ایک سیکیورٹی کی میٹنگ تھی, اس کے اندر اگر بات چیت ہوئی ہوگی یا انہوں نے کوئی ٹائم مانگا ہوگا کہ ہم الگ سے گفتگو کرنا چاہ رہے ہیں, تو انہوں نے ٹائم دے دیا. انہوں نے اپنا جو تھوڑی بہت بات چیت سامنے رکھ سکے انہوں نے رکھی, اور آبویسلی ایک پلیزنٹ ماحول میں بات چیت ہوئی ہوگی. اس میں میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسی بات ہے. نقطہ جو پی ٹی آئی نے دیا ہے اس کے اوپر, کیونکہ 2.5 گھنٹے کی طویل ترین نشست لگی, تو یہ نقطہ بہ نقطہ موٹے موٹا جائزہ لیا گیا ان نکات کا میٹنگ کے اندر, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ مثبت بات ہی ہوتی رہی. جی, اس کا تمام چیزوں کا ذکر ہوا, مثبت بات ہوئی, اور میرا خیال ہے کہ جو پریس جوائنٹ پریس ریلیز سامنے آئی اس کو بھی کوئی 5-6 مرتبہ یعنی کہ اچھی طرح پڑھ کر جو بھی چینجز چاہیے تھیں کروا کر اپنی مرضی کے مطابق یعنی کہ اسے پھر آگے پیش کیا گیا. اجاز صاحب, آپ فوجی خاندان سے ہیں, 9 مئی کا غصہ کم ہوا ہے, کوئی مذاکرات سے بریک تھرو اس حوالے سے دکھ رہا ہو؟ دیکھیے, میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ غصہ کم ہوا ہے کہ نہیں ہوا. اگر میرے گھر میں آگے کوئی توڑ پھوڑ کرے گا یا آگ لگائے گا تو لازمی بات ہے غصہ جاتے جاتے کچھ ٹائم تو لگے گا, لیکن اب اس غصے کو کہاں تک لے کر جانا ہے, غلطی کا اعتراف کرنا, یہ بڑی اچھی بات ہے. اس پہ غور ہو رہا ہے میٹنگ کے اندر. جی میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ چیف منسٹر نے میٹنگ کے اندر اس بات کا اعتراف کیا, اور ویسے اپنے پروگرام میں بھی ایک آدھے میں نے سنا اس میں کیا کہ یہ ہمارے لوگ ہیں, یہ مطلب ہم ان کو اون کرتے ہیں, ان کو سزا ملنی چاہیے لیکن اتنی ملنی چاہیے جتنی انہوں نے غلطی کی ہے. تو یہ اعتراف کرنا ہی میٹنگ میں بھی علی امین گنڈاپور نے اعتراف کیا ہے. میٹنگ میں بھی بات ہوئی ہے, ان کے پروگرام میں بھی انہوں نے ٹیلی ویژن پہ بھی یہ بات کی ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس بات کا اعتراف کرنا اور کسی نے اس پہ اعتراض نہیں کیا ان کی طرف سے, تو اس کا مطلب سب ایگری کر رہے ہیں علی امین کے ساتھ کہ بھئی ہاں ہمیں غلطی ہوئی. اب لوگ یا تو گمراہ ہو گئے یا گمراہ ان کو کیا گیا. اب اس کا اور یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ لوگوں نے کوئی تذکرہ کیا کہ معافی مانگ لیجئے؟ دیکھیں, معافی مانگنے کے بہت سے طریقے ہوتے ہیں, ضروری نہیں ہوتا کہ ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی جائے. انسان ریگریٹ کرتا ہے اور کئی باتیں جو ہے جس طرح سے علی امین بات کر رہے ہیں, میرے خیال میں اگر اس طرح کی بات آگے بڑھے گی تو بہت سی جو ہے مگر یہ میٹنگ میں کسی آپ میں سے کسی نے حکومتی صفوں میں سے اور جس میٹنگ کے اندر کسی نے کہا کہ سر پھر اس کا ازالہ کیجئے؟ نہیں, جب ایک اعتراف کر لیا گیا, اعتراف کرنے کا مطلب یہ ہے اگر آپ اعتراف کر رہے ہیں تو آپ چاہ رہے ہیں کہ اس پہ معاملات جو ہیں وہ, تو آپ تحریک انصاف کی معافی مانگنے کی ابتدا کے طور پہ اس کو دیکھ رہے ہیں؟ ابھی بات نہیں کی میں. معافی بھی بڑے طریقے ہوتے ہیں نا, ایک فورگیونیس ہوتی ہے, ایک ریگریٹ ہوتا ہے, اور بھی بہت سے الفاظ ہیں جو کہ آپ سامنے لا سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. اجاز الحق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, تصدیق کر رہے تھے اس بات کی کہ نہ صرف انہوں نے مذاکراتی کمیٹی میں ہائی لائٹ کیا کہ یہ ڈاکیومنٹ بہت سخت ہے, بلکہ رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کہا کہ یہ تو ہمیں چارٹ شیٹ کرنے کے مترادف ہے. ناظرین, دوسری طرف آپ کو بتاتے چلیں کہ کرم کا اس وقت درجہ حرارت 3 ڈگری سینٹی گریڈ ہے اور رات کے پچھلے پہر یہ مائنس تک گر جائے گا.
8 लाख आबादी का ये जिला गुज़िश्ता 100 दिन से खौफ, कत्ल गारत गिरी और भूख और अफलास और 8 लाख इंसानों की जेल का मंजर पेश कर रहा है। 2.5 माह बाद जिस मुआहिदे से अमन की उम्मीद के ख्वाब जागे थे, 15 दिन गुजर जाने के बावजूद ताहाल कुरम के शहरियों को खुराक नहीं पहुंच पाई। आज भी पारा चिनार जाने वाली इमदादी गाड़ियों के काफिले पर नामालूम अफराद की फायरिंग से एक जवान शहीद हो गया, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस की जवाबी कार्रवाई में 6 दहशतगर्द हलाक हो गए। 35 गाड़ियों पर मुश्तमिल ये इमदादी काफिला पारा चिनार जा रहा था कि लोअर कुरम में बगन के मकाम पर दहशतगर्दों ने इस कॉन्वॉय पर हमला कर दिया कि जिससे काफिले में शामिल कई गाड़ियों को नुकसान पहुंचा। पुलिस के मुताबिक 13 गाड़ियां जूं ही बगन में दाखिल हुई, उन पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी गई। हमले में छोटे बड़े हथियारों का इस्तेमाल किया गया कि जिससे 5 गाड़ियां फायरिंग की जद में आ गई और 2 गाड़ियों को आग लग गई। वाक़े के बाद जिला इंतजामिया ने काफिले को वापस टल रवाना कर दिया और सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके का मुहासरा कर लिया। कुरम जाने वाला ये दूसरा काफिला था। नाजरीन, इससे पहले 8 जनवरी को काफिला कुरम भेजा गया था, मगर इससे पहले अमन मुआहिदे के चौथे ही रोज लोअर कुरम में पुलिस एफसी पर हमले और गाड़ी पर फायरिंग के नतीजे में डिप्टी कमिश्नर और एफसी और पुलिस के एहलकारों समेत 5 अफराद जख्मी हो गए थे। गुज़िश्ता 100 दिनों से रास्तों की बंदिश की वजह से इलाके में अशिया खुर्दो नोश की न सिर्फ शदीद किल्लत है, बल्कि दस्तयाब अजनास की कीमतें आम आदमी की दस्तरस से बाहर हो चुकी हैं। टमाटर 750 रुपए किलो, प्याज 600 रुपए किलो, मिर्च 1000 रुपए किलो, चीनी 200 रुपए किलो, चाय 2100 किलो और जिंदा मुर्गी 800 रुपए किलो, जबकि घी 700 रुपए फी किलो तक जा पहुंचा है। जस्ट इमेजिन। इसी तरह मेडिकल स्टोर्स पर 50 रुपए की पेट्रोल 200 रुपए में और पेट्रोल स्टेशंस पर पेट्रोल 7 रुपए लीटर से लेकर 1000 रुपए फी लीटर तक फरोख्त हो रहा है, जबकि दिहाड़ीदार तबका 3 माह से घरों के अंदर रिस्ट्रिक्टेड है। हालात की इस नजाकत में मगर दहशतगर्द अमन की किसी भी कोशिश को कामयाब नहीं होने दे रहे। 8 लाख आबादी दहशतगर्दों के रहमो करम पर है और रियासत इमदादी कार्रवाइयों की तमाम तर कोशिशों के बावजूद ताहाल कामयाब होती नहीं दिखाई दे रही। छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद अहम तरीन खबर की जाने बढ़ेंगे। स्टे विद अस। यूनान में कश्ती हादसे के 1 माह बाद आज स्पेन में भी तारीके वतन की कश्ती डूबने से 44 पाकिस्तानियों समेत 50 अफराद हलाक हो गए हैं। नाजरीन, 2 जनवरी को मॉरिशस से रवाना होने वाली इस कश्ती में 86 अफराद सवार थे और इनमें 66 पाकिस्तानी शामिल थे। इस हादसे में सिर्फ 36 तारिकीन वतन को बचाया जा सका है। दस्तयाब मालूमात के मुताबिक जाँ बहक होने वाले पाकिस्तानी 4 माह पहले यूरोप के सुनहरे ख्वाब लिए घरों से रवाना हो गए थे और मौत की आगोश में जाने वाले इन 44 पाकिस्तानियों में से 12 का ताल्लुक गुजरात से बताया जा रहा है। मुतज़ाद ज़राए से ये इतलात भी अब सामने आ रही हैं कि इंसानी स्मगलरों ने 2 जनवरी को इस कश्ती को मॉरिशस से स्पेन के लिए रवाना किया और मराकश की समंदरी हदूद में लेकर इसे रोक लिया गया और फिर मुसाफिरों से तावान का मुतालबा कर लिया गया। तारिकीन वतन ने अहले खाना से रकम भेजने के लिए भी राब्ता किया। इंसानी स्मगलरों से मजीद वक्त मांगा गया। फिर 8 रोज तक पाकिस्तानी नौजवानों का अपने अहले खाना से राब्ता रहा। गैर मुल्की एजेंटों ने समंदर में कश्ती खड़ी करके दीगर एजेंटों से भी रकम तलब की थी और रकम ना मिलने पर कश्ती को 8 रोज तक समंदर में ही खड़ा रखा गया था कि जिसकी वजह से गैर मुल्की तारीके वतन भूख और प्यास से मर गए। बाज़ ज़रा ये इतलात भी दे रहे हैं नाजरीन के पैसों का बंदोबस्त ना करने पर इंसानी स्मगलरों ने मुसाफिरों को कत्ल करके समंदर में ही फेंक दिया। हादसे का शिकार होने वाले इन पाकिस्तानियों ने क्रॉसिंग पर 13 दिन तक अजियत बर्दाश्त की, लेकिन उन्हें कोई बचाने के लिए नहीं आया। 10 जनवरी को अलार्म फोन नामी तंजीम ने इस कश्ती के लापता होने के बारे में मुतलका हकाम को आगाह किया और फिर 12 जनवरी को स्पेन की मैरीटाइम रेस्क्यू सर्विस को भी अलर्ट कर दिया गया था। मैरीटाइम रेस्क्यू सर्विस भी कश्ती का खोज लगाने में नाकाम रही थी और फिर वॉकिंग बॉर्डर्स के मुताबिक गुज़िश्ता बरस 2024 में स्पेन पहुंचने की कोशिश में 10,457 तारीके वतन मारे गए। स्पेन कश्ती हादसे में हलाकतों पर वजीर आजम शहबाज शरीफ ने इज़हार ताज़ियत करते हुए मुतलका हुकाम से वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली है और एक बार फिर इस अज़म को दोहराया है कि इंसानी स्मगलिंग जिसे इस तरह के वाक़यात इस मकरू अमल में मुलव्विस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। लेकिन वाज़ेह रहे वजीर आजम ने इससे 1 माह पहले भी यूनान कश्ती हादसे में मुलव्विस इंसानी स्मगलरों के खिलाफ संगीन कार्रवाई का अंदिया दिया था कि जिसके बाद
FIA ने कश्ती हादसे में मुलव्विस अहम मुल्जिमान समेत 10 मुल्जिमान को गिरफ्तार किया और ये इतलात भी आई कि मुल्जिमान में वजारत दाखिला की रेड बुक का इंतहाई मतलूब इंसानी स्मगलर इमरान उर्फ मानी को भी गिरफ्तार कर लिया गया था। 4 मुल्जिमान को गुजरात और गुजरांवाला से और 6 मुल्जिमान को सरगोदा, फैसलाबाद और इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया गया था और इन स्मगलर्स ने मुतासिरीन से 5 करोड़ 16 लाख रुपए हथियाए थे। मगर हुकूमत की तमाम तर कार्रवाइयों के बावजूद इंसानी स्मगलिंग का ये धंधा ताहाल जारी है। सुनहरे मुस्तकबिल और पुरसकून जिंदगी के ख्वाब दिखाकर नौजवान पाकिस्तानियों को बरगलाया जाता है। ना सिर्फ उनसे लाखों रुपए बटोर लिए जाते हैं बल्कि नौजवान जिंदगियों को दरियाए गैर में गहरी समंदरी लहरों के भी हवाले कर दिया जाता है। नाजरीन, 44 नौजवानों का ये कत्ल सिर्फ 44 जिंदगियों का सवाल नहीं है बल्कि मुतासरा 44 खानदानों का नोहा है कि जिनके लख्ते जिगर बेरहम पानियों के हवाले कर दिए गए। और अनफॉर्चुनेटली दिस इज कंटिन्यूइंग। लुक ऑन टू इंटरनेशनल न्यूज नाउ। आपको बताते चलें कि कतरी वजीर आजम शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन जासिम अल सानी की तरफ से इजराइल और हमास के दरमियान जंग बंदी मुआहिदे के ऐलान के बावजूद इजराइल की जानिब से गजा में दोबारा हमलों का सिलसिला शुरू हो चुका है। हालांकि जंग बंदी मुआहिदे के बाद सबसे ज्यादा खुशी का इजहार गजा के बासियों ने किया था और खुशी के साथ झूमते ये मनाजिर जो आप अभी स्क्रीन पे देख सक रहे हैं, गजा के इन मासूम बासियों की खुशी अनफॉर्चुनेटली आर्जी रही है क्योंकि मुआहिदे के बावजूद उन पर इजरायली फौज ने बमबारी जारी रखी हुई है। इजरायली हमलों के नतीजे में अब तक 81 फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं, जबकि कतरी वजीर आजम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये ऐलान करते हुए कहा था कि अमेरिका, मिस्र और कतर मुआहिदे की निगरानी करेंगे और कतर फलस्तीनियों को किसी सूरत तनहा नहीं छोड़ेगा। जबकि इजरायली मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अभी तक इजरायली काबीना ने जंग बंदी मुआहिदे की मंजूरी नहीं दी। अल जजीरा के मुताबिक जंग बंदी मुआहिदे पर होने वाली वोट ताखीर का शिकार है क्योंकि नेतन्याहू काबीना के अहम मेंबरान और इत्तेहादी जमातें इस डील की मुखालिफत कर रही हैं। इजरायली मीडिया के मुताबिक काबीना का इजलास वोटिंग करवाए बगैर गैर मुइना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया है। नेतन्याहू पर अपनी इत्तेहादी जमातों की तरफ से बहुत दबाव है, बिलखसूस दाएं बाजू से ताल्लुक रखने वाली जमात रिलीजियस ज़ायनिस्ट पार्टी के सरबराह के जिनमें काबीना में वजीर खजाना और इजराइल के नेशनल सिक्योरिटी मिनिस्टर सरे फहरिस्त हैं, ये खुलकर नेतन्याहू पर तंकीद कर रहे हैं। जंग बंदी मुआहिदे की खबर सामने आने के बाद अपने बयान में बजलेल स्मोच ने यह कहा कि हमारे भाइयों का खून हम पर चीख रहा है। मुआहिदे करने से पहले उन शराइत को वोटिंग के लिए मुल्क के सामने रखा जाए क्योंकि जंग बंदी मुआहिदा इजरायली रियासत और इजराइल की नेशनल सिक्योरिटी के लिए खतरनाक है और अगर नेतन्याहू ने डील की तौसीक की और जंग दोबारा शुरू ना की तो हम इत्तेहादी हुकूमत से अलग हो जाएंगे। What does that spell out? It spells the end of Netanyahu's government. इजरायली सियासत पर नजर रखने वाले माहिरीन के मुताबिक अगर रिलीजियस ज़ायनिस्ट पार्टी काबीना और मौजूदा हुकूमत से अलग हो गई तो नेतन्याहू की हुकूमत का खात्मा हो जाएगा और उनके खिलाफ अदालतों में चलने वाले केसेस एक बार फिर खुल जाएंगे कि जिनमें नेतन्याहू को सजा से अगर कोई चीज बचा सकती है तो वो मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत के अलावा और कुछ नहीं है। अब एक तरफ नेतन्याहू को हुकूमत बचानी है, दूसरी तरफ हमास की कैद में इजरायली शहरियों की जानिब से एहतजाज शुरू हो चुका है। गुज़िश्ता रोज अमेरिका के नौ मुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने इक़्तिदार में वापसी से सिर्फ 5 दिन कबल सबसे पहले मुआहिदे का ऐलान करते हुए कहा कि हमारे पास मशरिक़ वुस्ता में कैदियों के मुतल्लिक एक मुआहिदा आ गया है, यरगमाली जल्द रिहा हो जाएंगे। आपका शुक्रिया। ट्रंप ने मजीद कहा कि इस बात को यकीनी बनाया जाएगा कि गजा फिर से दहशतगर्दी का शिकार ना हो और दहशतगर्दों के लिए महफूज पनाहगाह ना बने। यह मुआहिदा ना सिर्फ अमेरिका बल्कि दुनिया के लिए आने वाली अजीम चीजों का आगाज है। डोनाल्ड ट्रंप के बयान के बाद अमेरिकी सदर जो बाइडन ने अपने बयान में कहा कि ट्रंप और उनके अमीर दोस्तों के जिनमें इलॉन मस्क सर फहरिस्त हैं, जो बाइडन ने अपने खिताब में यह तासुर देने की कोशिश की कि हमास ने दबाव में आकर मुआहिदा किया है। उन्होंने कहा कि लेबनान में जंग बंदी और ईरान के कमजोर होने के बाद हमास पर यह दबाव था और बदलती हुई इस सूरत हाल के पेश नजर हमास को जंग बंदी के लिए मजबूर किया गया, जबकि डोनाल्ड ट्रंप के हमायती ट्रंप की धमकी को जंग बंदी मुआहिदे की वजह करार दे रहे हैं। मगर यह भी एक हकीकत है कि अगर दुनिया में कोई मुल्क ऐसा है कि जिसने गुज़िश्ता 15 माह के दौरान इजराइल की खुलकर अनकंडीशनली और बेशर्मी से हमायत की है तो वो अमेरिका ही है, जिसके मौजूदा सरबराह जो बाइडन अपने आप को खुलेआम एक ज़ायनिस्ट करार देते हैं। जो बाइडन के दौर में ही इजराइल को 22.7 अरब डॉलर की मिलिट्री इमदाद भी दी गई और गुज़िश्ता 15 माह में इजराइल ने गजा पर 85,000 टन बारूद बरसाया। यही नहीं, जो बाइडन इंतजामिया ने गुज़िश्ता साल अगस्त में 20 अरब डॉलर का मिलिट्री पैकेज भी मंजूर किया और इस मिलिट्री पैकेज में फाइटर जेट्स भी शामिल हैं। नाज़रीन, 1830 से छपने वाले बरतानिया के सबसे पुराने मेडिकल जर्नल द लैंसेट की एक स्टडी ट्रॉमेटिक इंजरी मोर्टेलिटी इन द गाजा स्ट्रिप फ्रॉम अक्टूबर 7, 2023 टू जून 30,
2024 कैप्चर रीकैप्चर एनालिसिस के मुताबिक गजा पर इजरायली बमबारी से अब तक कम 70,000 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। 97 साल पुराने अमरीकी टेलीविजन नेटवर्क CBS न्यूज की एक रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी इंतजामिया ने एक ऐसे हलीफ मुल्क को फौजी इमदाद दी है कि जिस पर नस्ल कशी के इल्जामात आयद हैं और ये इमदाद अमरीकी टैक्स पेयर्स के पैसों से दी गई है। और इस वक्त गजा में हर तरफ अमरीकी असलहे के शेल और बाकियात बिखरी पड़ी हैं, जिसकी मदद से इजराइल ने गजा में फलस्तीनियों की नस्ल कशी की है। और इस तमाम के बावजूद हमास का खात्मा नहीं हो सका, बल्कि बार बार हमास का खात्मा करने का दावा करने वाली नेतन्याहू हमास के साथ डील करने पर मजबूर हो चुका है। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स में ब्रेट स्टेफन्स अपने तज्जिए द इजरायली राइट में सून बी डिसएन्चांटेड विद ट्रंप में लिखते हैं कि इस मुआहदे से ये साबित होता है कि नेतन्याहू गजा में हमास की ताकत तस्लीम कर चुके हैं। ये मुआहिदा सिर्फ इस वजह से कामयाब हुआ क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप के खसूसी नुमाइंदे स्टीवन विटकॉफ ने इजरायली इंतजामिया और बिलखसूस नेतन्याहू पर शदीद दबाव और प्रेशर मुसलसल जारी रखा। स्टीवन विटकॉफ ने नेतन्याहू पर यह वाज़े कर दिया था कि ये उनकी जिंदगी और मौत का मसला तो हो सकता है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप सिर्फ और सिर्फ ये चाहते हैं कि नेतन्याहू मुआहिदे पर हर सूरत रजामंद हो। ब्रेट स्टेफन्स अपने तज्जिए का इख्तिताम इन जुमलों पर करते हैं नाजरीन कि इसमें यह कोई शक नहीं है कि डोनाल्ड ट्रंप एक बुली हैं, लेकिन साथ ही उनके पास डील मेकर की भी खसूसियात और सलाहियत मौजूद है। वो समझते हैं कि मुत्तहिदा अरब अमारात और इजराइल के दरमियान अब्राहम एकॉर्ड्स करवाने के बावजूद उन्हें नोबेल प्राइज नहीं दिया गया, हालांकि वो खुद को इसका हकदार समझते हैं। 4 दिन बाद डोनाल्ड ट्रंप सदारत का हल्फ लेंगे। नाज़रीन, अब देखते हैं कि उनकी सदारत संभालने के बाद रूस यूक्रेन तनाज़ा, मशरक़ वुस्ता और हमारे मुल्क में किया गया जो तमाम तर जो तब्दीलियां मुतवक्के हैं, इस हवाले से कोई पेशरफ्त होती है कि नहीं। बट एज ऑफ राइट नाउ अनफॉर्चुनेटली अभी तक फायरिंग नहीं ख़त्म हुई। आपको बताते चलें कल अहम तरीन दिन है। कल 190 मिलियन पाउंड केस की सज़ा सुना दी जाएगी। इमरान खान के लिए और तहरीक इंसाफ के लिए अहम तरीन केस है। और ये बताया जा रहा है पहले पहल तहरीक इंसाफ के ज़राए की तरफ से कहा जा रहा था कि 7 साल की कैद मुतवक्के है, मगर सेनेटर फैसल वाडा साहब का यह कहना है कि ना सिर्फ इमरान खान बल्कि उनकी अहलिया बुशरा बीबी को भी सज़ा मिलेगी और ये 7 साल नहीं बल्कि 14 साल हो सकती है। अहम तरीन दिन है। अगले आने वाले चंद दिनों के अंदर ना सिर्फ सज़ा बल्कि डोनाल्ड ट्रंप का अपना ओथ लेते ही तहरीक इंसाफ के लिए बेहतर दिन आने वाले हैं कि नहीं, इस हवाले से तहरीक इंसाफ को उम्मीद है और इस आने वाली मुमकिना सज़ा को किसी खातिर में नहीं ला रही। But that's it for tonight. I'll see you all on Monday. Good night. Allah Hafiz.